बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, गैर मामूली सूरत हाल है और इस सूरत हाल में हर गुजरते मिनट के साथ सूरत हाल बिल्कुल तब्दील होती जा रही है। जो खबरें चल रही हैं, जो खबरें चलाई जा रही हैं, उससे मुतालिक मैं ज़रा क्विकली आपको ज़रा बता दूं। और असल खबर क्या है, अली अमीन गंडापुर हैं कहाँ, क्या संज्ञानी के बाद वाली सूरत हाल है, किससे मुलाकात हो रही है, अली अमीन गंडापुर साहब को जिसे कहते हैं रिक्वेस्ट किस चीज़ की जा रही है, और अली अमीन गंडापुर किस ग्राउंड पे खड़े हैं। ये डेफिनेटली मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव खबरें जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। लाहौर की सूरत हाल क्या है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म क्या है, सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर है। जी हाँ, काजी फाइज साहब स्कोर सेटल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिव्यू भी लगा दिया है, इंट्रा पार्टी जिसमें उनसे बल्ले का निशान लिया गया था, उसकी डिटेल भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इंटरेस्टिंग होने जा रहा है भी, लोग इसको मिस नहीं करना। चैनल देखा तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। अच्छा, इस सूरत हाल में ना अली अमीन गंडापुर जब बिल्कुल 25 किलोमीटर दूर रह गए डी चौक से, और 15 मिनट के फासले पर रह गए, तो फिर अचानक एक खबर आई। अब जरा खबरें बता रहा हूँ जो सरकारी जराये से चलाई गई हैं, और अचानक ये आना शुरू होगी कि अली अमीन गंडापुर साहब ने चाइना चौक से होते हुए, यानी इस्लामाबाद के वक्त से होते हुए, डी चौक के करीब से होते हुए वो केपी हाउस पहुंच गए। और पहले इस खबर को एस्टेब्लिश किया गया कि अली अमीन गंडापुर केपी हाउस इसलिए आए हैं कि वहां बैठकर एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। हालांकि जब ये खबर आई उसी वक्त ही बेयकीनी थी, मुझे कतन यकीन था अली अमीन गंडापुर चाहे तो कंटेनर से किसी भी यूट्यूबर या किसी भी रिपोर्टर के से गुफ्तगू करके अपनी बात पहुंचा सकते थे और पहुंचा रहे थे। मगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई ना, ये पहले एस्टेब्लिश किया गया कि अली अमीन गंडापुर को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। जैसे ही अली अमीन गंडापुर साहब के पी हाउस अंदर दाखिल हुए, फॉरन रेंजर्स एफसी और आईजी जो है इस्लामाबाद, वो अपनी पुलिस के हमरा पहुंचे जी, उनको गिरफ्तार करने के लिए जी। और इस दौरान ना खबर ये सब लगी, और इस दौरान केपी हाउस में शदीद शेलिंग हुई। फौज का कहीं नामो निशान नहीं था, किसी जगह पर नहीं थी। तो मैं ज़रा वो 245 जो बहुत इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं ना कि फ़ौज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से लाई गई है, तो मैंने ज़रा उनकी उस मक्कारी को, उसकी चलाकी को भी मैंने टर्न डाउन करना ही करना आपके सामने। और मैं आपको एविडेंस देने लगा हूँ आपके सामने भी कि फ़ौज का कोई मामला नहीं है इन चीज़ों से, ठीक है। बल्कि गले मिलते रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग डी चौक पर फौज से पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाते रहे हैं, ठीक है। इस दौरान केपी हाउस में शदीद शेलिंग हुई जी। और अली अमीन गंडापुर साहब के भाई जो हैं फैसल गंडापुर, उन्होंने भी कहा, केपी के हाउस से क्लेम उन्होंने किया कि जी अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार कर लिया गया है। ना सिर्फ गिरफ्तार कर लिया गया है बल्कि केपी हाउस में ज़बरदस्त किस्म का अटैक किया गया है, आईजी पुलिस ने उनकी गिरफ्तारी की है। और फिर पुलिस जरा ऐसे खबर चलती रही, फिर ये भी इस्टेब्लिश किया जाता रहा कि अली अमीन गंडापुर साहब को ना किसी छोटी मोटी एफ आई आर पे नहीं, रियासत से बगावत के हवाले से एफ आई आर उनके ऊपर मामलात हैं, उनके ऊपर एफ आई आर नहीं, मामलात हैं उनके ऊपर, रियासत के खिलाफ सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करने का उनके ऊपर इल्ज़ाम है। और फिर कुछ थोड़ी देर में बाद ना इस तासुर को दिया गया कि कोई मिस कैलकुलेशन हो गई है, कतई ऐसी कोई बात नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब को बाकायदा तौर पर बातचीत के लिए बुलाया गया है, यहाँ बातचीत चल रही है। और फिर बैरिस्टर गौहर भी पहुंच गए, ये सारी खबरें के पी के हाउस में, और पूरे मीडिया पर ये खबर चलवाई गई। फिर ये हुआ कि हिरासत में लिया गया है लेकिन गिरफ्तार नहीं किया गया। ये तमाम चीज़ें पी टी आई के ज़राए ये कह रहे थे कि अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब से बातचीत के लिए बाकायदा प्रेशर डाला जा रहा है, दबाव डाला जा रहा है अली अमीन गंडापुर साहब कि आप ये एहतजाज रोकवाएं, इमरान खान साहब से बात करें, और ये अब ऐसा नहीं चलेगा, बहुत परेशानी है। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने इनकार कर दिया। और दूसरी तरफ सदीक जान जो वगैरह हैं, तो उन्होंने एक क्लेम किया जी नहीं, अली अमीन गंडापुर को रिहा कर दिया गया, वो तो पेशावर की जानिब रवाना दवा हो गए। ये सारी चीज़ें चली, कुछ मुकम्मल वाज़ेह तौर पर नहीं था, और ना ही हर चीज़ ब्लर करके दिखाई गई थी। बैरिस्टर गौहर भी के पी हाउस में होते। असल मामला मैं आपको बताता हूँ सर, असल मामला ये है जो मेरे पास खबर है, अली अमीन गंडापुर साहब जिम्मेदारान के साथ बैठे हुए, नेगोशिएट हो रही है, बातचीत हो रही है। सेम उसी तरह जिस तरह संज्ञानी के जलसे के बाद अली अमीन गंडापुर साहब से मुतल्लिक कागज़, उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है। 8 घंटे के लिए वो अंदर मौजूद थे और फिर वो गायब हो गए, और ये है वो है। याद आया आपको क्या? तो उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मेरे लहजे से तकलीफ है लेकिन मैं तो बोलूँगा। तो बेसिकली अली अमीन गंडापुर साहब की जिम्मेदारान के साथ बैठे हुए, और खबरें बहरहाल चलाई गई। तो असल मामला इस वक्त बातचीत के, और किन पॉइंट्स पे वो भी मैं आपको बताता हूँ कि ये एहतजाज अगर मुलतवी हो सकता तो किन ग्राउंड पे हो सकता है। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अली अमीन गंडापुर साहब के वाले इस एपिसोड के बाद ना एक ऑफिशियल बयानिया सामने आया, चाहे इसके कि वो के पी के हाउस में नहीं है,
لیکن عمر ایوب صاحب قائد حزب اختلاف، انہوں نے شدید الفاظ میں مذمت کی گئی، یہ غیر قانونی گرفتاری ہے۔ اور اس کے علاوہ جو انفارمیشن سیکرٹری ہیں شیخ وقاص اکرم، انہوں نے شدید الفاظ میں مذمت کی، وہ بھی ایک کسی ہرے بھرے کھیت کے بیچ میں ہیں، اور انہوں نے کہا اگر علی امین گنڈک گرفتار ہو بھی گئے تو اعظم سواتی قافلے کو لیڈ کریں گے، یہ آزادی کا معاملہ ہے، اس کے احتجاج کو ہم ہر حالت میں جاری رکھیں گے۔ تو اعظم سواتی صاحب کا بھی انہوں نے بیک اپ پلان بتا دیا کہ علی امین گنڈک کے بعد اعظم سواتی جو ہیں کے پی کے اس پہ پھر یہ چیزیں۔ اور بات چیت سے متعلق یہ پتہ چلا کہ کچھ کنفرم نہیں، مگر خبر یہ آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مطالبات ہیں، ان مطالبات میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا بطور چیف جسٹس سپریم کورٹ، جی ہاں، اس کا نوٹیفیکیشن کی ڈیمانڈ ہے، جو کہا بھی گیا تھا کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں آئے گا، تو اکتوبر کا ہفتہ یہ آج 5 تاریخ تو روانی میں ہے اس وقت، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن، کیونکہ کل خبریں سپریم کورٹ کے رپورٹرز کے ساتھ بھی شام کو فیصل واڈا صاحب کے ذریعے بھی لگائی کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ اب ایکسٹینشن لینے کے بھی موڈ میں نہیں ہے، وہ آئینی عدالت کی سربراہی لینے کے بھی موڈ میں نہیں ہے۔ اگر یہ بات طے ہے تو پھر میرا نہیں خیال کہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے میں منصور علی شاہ صاحب کی کسی قسم کی کوئی قباحت ہے، اور آئینی ترمیم پر کام جو ہے وہ بالکل روک دیا جائے گا جب تک شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس نہیں ہوتا۔ اس کے بعد 24 اکتوبر کو اس پر کام ہوگا، 25 کو تو ویسی قاضی صاحب ہو جائیں گے، تو پھر کیا کیا جا سکے گا، تو اس کے بعد یہ کام شروع کیا جائے۔ تو اس پر مذاکرات ہے کہ تمام خبریں چل رہی ہیں، ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے لیکن غیر مصدقہ خبریں کہ ان تمام چیزوں کے اوپر ہے۔ پس پردہ اس وقت بھی مذاکرات ہو رہے ہیں جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی حکومت لے کے گئی جی ایک عدد درخواست کہ جی پاکستان تحریک انصاف کو روکا جائے جی اس احتجاج سے، تو وزیر داخلہ کو بلایا، سیکرٹری داخلہ کو بلایا جسٹس عامر فاروق صاحب نے، تو انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس احتجاج کو روکا جائے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ اس احتجاج کو تو ہم نہیں روک سکتے، احتجاج آئینی اور جمہوری حق ہے، ہم انتظامیہ کو کہہ سکتے ہیں کہ کوئی غیر قانونی اقدام نہ ہو، ٹھیک ہے جی۔ اور ہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے انتظامیہ کو یعنی پاکستان تحریک انصاف کو مناسب جگہ فراہم کرنے کا کہا ہے تاکہ یہاں اپنا احتجاج کر سکے، مناسب جگہ فراہم کی جائے جس سے شنگھائی تعاون تنظیم کی جو کانفرنس ہے وہ بھی متاثر نہ ہو، عوام آئین کے آرٹیکلس کا ذکر انہوں نے کیا، عوام کا جو بنیادی حق ہے وہ مسائل کا شکار نہ ہو، معاشی سرگرمیاں متاثر نہ ہو۔ تو یہ تحریری حکم نامہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جاری کر دیا، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ پلان بی جو ہے حکومت کے پاس متوقع وہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو فیس سیونگ دینے کے لیے کوئی مناسب ایک جگہ دی جائے پاکستان تحریک کے ساتھ جہاں احتجاج کرے جاتے ہیں۔ وہ میرا خیال ہے وہ 100 جوتے 100 گنڈوں والی بات ہوئی، جہاں 2 گھنٹے کا احتجاج تھا، بیرسٹر گوہر خود کہہ رہے ہیں چیئرمین کہ ہم نے صرف احتجاج کر رہا تھا، احتجاج کرنے کے بعد ہم نے واپس آ جانا تھا، اس احتجاج کو یہ تیسرے دن کے اندر لے گئے ہیں، تیسرے دن کی بلکہ چوتھے دن کے اندر لے گئے ہیں، یہ سے 2 گھنٹے کا احتجاج تھا، انہوں نے سین سارا خود ہی بنا دیا ہے۔ تو بہرحال اب ظاہری بات اب چوتھے دن کے لے گئے یا 2 گھنٹے کا احتجاج تھا، یہ چیز تھی۔ دوسری طرف ڈی چوک کی صورتحال بتاؤں میں، جو کہہ رہے تھے وہ 245 میں اب بہت چھتر پریڈ ہونی ہے اور ایسی میمز اور جو کچھ تھا، اور میں ایک جگہ پہ بھی نہیں کر رہا، میں کہ کسی طور پر بھی یہ نہیں ہو سکتا، پاک فوج کو اپنی حدود قیود احترام پاک عوام کا سب کا بہت اچھے سے اندازہ ہے، ٹھیک ہے جی، اور یہ کسی صورت بھی نہیں ہوگا۔ ڈی چوک پہ ایسا ہوا کہ ایک سٹیج آئی کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر فوج کے سامنے آئے، نہ انہوں نے فوج کو کچھ کہا نہ فوج نے انہیں کچھ کہا، بلکہ پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے، یہ ویڈیوز ہیں آپ کے ساتھ چل رہے ہوں گے کچھ نہ کچھ، تو نعرے بھی لگائے اور چیزیں بالکل پرامن رہیں۔ ہاں مگر وہ آپ کو پتا ہے ایک طاقت کا نشہ تو کچھ لوگوں کو ہے نا، تو اس نشے کے لیے یہ ضرور تھا کہ پبلک کو منتشر کرنے کی یہ آنکھ مچولی جاری رہی، پولیس کی طرف سے بھاری نہیں بہت بھاری شیلنگ ہوئی۔ 26 نمبر چونگی ڈی چوک میں، اور پاکستان تحریک انصاف بغیر قیادت کے جس طریقے سے مزاحمت کر رہی ہے نا سر، یہ ناقابل یقین ہے، یہ ممی ڈیڈی برگر پارٹی تھی سر، انہوں نے ان کو ہارڈ کور پارٹی بنا دیا۔ او ہو جس طریقے سے مزاحمت ہو رہی ہے، ابھی پرٹیکولرلی کے پی کے کا قافلہ نہیں پہنچا ڈی چوک، مگر لوگ بتا رہے ہیں سر، میں آپ کو یقین جانے جو صورتحال لگ رہی ہے نا، یہ لاکھ کوشش کر کے بھی طاقت سے نہیں اس کو ختم کر سکتے اس احتجاج کو، یہ پیار سے، مذاکرات سے، منطق سے اور مصلحت کے ساتھ یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ بار بار میں ابھی کہہ رہا ہوں کہ پاک فوج کے ہوتے ہوئے یہ جگہ پرسکون ہو جائے گی، اور لیکن سیاسی لوگوں کو سامنے آنا چاہیے۔ آج چھٹی کے دن خواجہ آصف صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے اس پہ کان نہیں دھرنے آپ نے، ان کو خود بھی نہیں پتا کیا ہو رہا ہے، نہیں تو 3 دن بعد پاکستان کا وزیر دفاع آ رہا ہو، آرٹیکل 245 لگ چکا ہوں، میری سمجھ میں نہیں آتی باتیں،
بالکل بھی میری سمجھ میں نہیں آتے. تو یہاں یہ پوزیشن جی. ادھر لاہور میں جو لوگ نکلے جو وہاں بھی زبردست سین کریٹ ہوا, بھرپور شدید شیلنگ ہوئی ہے, اور رینجرز کو بھی طلب کیا گیا ہے, فوج کو بھی طلب کیا گیا ہے, وکلا گرفتار ہوئے ہیں, سخت ایکشن کا اس وقت جو ہے نا امپریشن بورڈ ڈیولپ کیا گیا ہے, اور بہت گرم ہے کام لاہور میں. اور خبر یہ چلائی کہ 9 مئی کے جو ہے نا لوگوں کی لسٹیں ساری, اس لیے ہم یہ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں جو سب چیزیں. تو یہاں یہ چیز ہے. ادھر ایک اور خبر, وہ اسکور سیٹل کرنا ہے. دا ڈیمیج ہیز بن ڈن فرام سپریم کورٹ. جب پاکستان تحریک انصاف سے اس کا بلے کا نشان لے لیا تھا, اس کے بعد پھر یہ کہہ دیا الیکشن کمیشن نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی. اس کے بعد فارم 45 47 پھر یہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ, یہ تمام چیزیں ہونے کے بعد ایک ایک چیز کا ذمہ دار سپریم کورٹ ہے. ایک موجودہ صورتحال میں ایک ایک چیز کا ذمہ دار سپریم کورٹ ہے. سپریم کورٹ نے ایسے مواقع دیے کہ جس میں الیکشن کمیشن اور گورنمنٹ کا جو گٹھ جوڑ تھا, اور پتہ نہیں کوئی تیسرا بھی تھا جو گٹھ جوڑ تھا, وہ اس انجام تک پہنچا. تو اب ظاہری بات ہے جب 63A کا ریویو لگا ہے, تو جناب 11 اکتوبر کو پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن کی نظر ثانی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے, اور قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں یہ مقرر کی گئی ہے, کیونکہ فیصلہ انہوں نے دیا تھا. پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان انہوں نے لیا تھا انٹرا پارٹی الیکشن کو صحیح نہ گردانتے ہوئے. ٹھیک ہے, جب دیکھتے ہیں اس کا فیصلہ کتنی صورت کے ساتھ سامنے آتا ہے. بہرحال امید یہ ہے کہ آنے والے چند گھنٹوں میں صورتحال کنٹرول میں ہوگی, لیکن طاقت سے نہیں, معاملات سے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.